السلام علیکم ناظرین، میرا ٹی وی نیوز میں وہاں کی بھلی کاج آؤں رخسار پوہر سب کا پر ایک نظر ہیڈ لائنز تھے۔ حکومتی کمیٹی جی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات، وزیر اعظم کے مخالف دھر سے رابطوں نے تجویز بابت آگاہی، ملاقات دوران ایندڑ حکمت عملی بابت غور وچار۔ مخالف دھر جی رہبر کمیٹی جو اجلاس اج اسلام آباد میں تھی دو، مولانا فضل رحمان جی آزادی مارچ بابت ایندڑ حکمت عملی جوڑی ویندی۔ قاضی احمد وچ گوٹھ توتل جتوئی میں گھر کے باہر لگی وئی، ب معصوم باڑا سڑی فوت، فوتی میں چار ورن جو عجیب جتوئی ای ست ورن جی زمیرہ شامل۔ کمبر جی عدالت بن دھار دھار قتل کیسن میں بن جوابدارن کے موت جی سزا بدھائے چھڑی، جوابدارن میں امان اللہ ای حسن علی مغیری شامل۔ لاڑکانے جی عدالت قتل کیس میں جوابدار کے 35 سال قید جی سزا بدھائے چھڑی، جوابدار وقار چانڈیو 2018 میں پینجے دوست امیر علی چانڈیو کے قتل گئے ہو۔ سندھ یونیورسٹی میں بیچلرز ڈگری پروگرام میں داخلہ لائن انٹری ٹیسٹ، ہزارے شاگردن شاگردیان جی ٹیسٹ میں شرکت، سیکیورٹی انتظام سخت۔